वालेकुम। आर्ट एंड हिस्ट्री के इस एपिसोड के साथ साकिब अख्तर आपके साथ हाजिर है। आज हम मुनीब अली की कैलीग्राफिक एग्जीबिशन के बारे में कुछ बात करेंगे और उनकी पेंटिंग्स भी दिखाएंगे। जैसे कि आपको कैलीग्राफी के हवाले से तो पता होगा कि ये हमारा बहुत ही ट्रेडिशनल किस्म का आर्ट है, जो कि जब से हम इस्लाम की एजुकेशन और इस्लामिक कल्चर डेवलप हुआ और उसमें कैलीग्राफी का बहुत मेन रोल रहा। और ख़ास तौर पे अरब, सीरिया, लेबनान, इजिप्ट, तुर्की, ये ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ से ये सारी इसकी डेवलपमेंट शुरू होती है। और लास्ट पे सेकंड लास्ट पे ईरान से होती हुई पाकिस्तान में सब कॉन्टिनेंट में ये चीज़ आर्ट जो है ना वो दाखिल होता है। अब तो पूरी दुनिया में बहुत ज़्यादा इसके ऊपर काम हो रहा है और इसको बड़े मॉडर्न तरीके से लिया जा रहा है। शुरू में इसको क्योंकि ख़त्ताती इस हवाले से ली जाती थी कि आयात लिखनी, कुरान मजीद की आयात, कुरान मजीद को कंपाइल करना, प्रिंटिंग प्रेसेस नहीं होती थी, इस हवाले से उसको कंपाइल किया जाता था और हाथ से लिखी जाती थी। और उसके बाद में पर्शियन में जो बुक्स लिखी जाती थी, क्योंकि मुग़ल पीरियड में भी प्रिंटिंग प्रेस इधर सब कॉन्टिनेंट में अभी नहीं आई थी, तो उसमें भी किताब बुक्स को ही लिखा गया, कंपाइल किया गया कैलीग्राफी में। और काफ़ी देर तक तो मेरे ख्याल में हमारे जो न्यूज़पेपर हैं पाकिस्तान बनने के बाद भी, पाकिस्तान से पहले भी ये कैलीग्राफी से ही लिखे जाते थे। और उसमें ख़ास तौर पे एक ख़त जो हमारे यहाँ बहुत पॉपुलर है, जो ईरान से आया, नस्तालीक, उसमें सारी ख़ताती लिखी जाती हुई जाती थी, सारी ख़बरें उसमें ही कंपाइल होती थी और सारे न्यूज़पेपर जो थे वो ख़तात ही लिखते थे। ये तो एक ऐसी एक हिस्ट्री है जिसमें कि पता चले कि हमारे यहाँ ख़ताती कैसे आ रही है और हम तक कैसे पहुँची। अब आ जाता है कि मुनीब अली ने ये जो ख़ताती के फ़न पारे अपने तैयार किए हैं और एजाज़ आर्ट गैलरी में इसी एग्जीबिशन की, ये कहाँ तक हमें फुलफ़िल कर रहे हैं और ये क्या आर्ट की, इस कैलीग्राफी की इस किस्म को हम क्या कहेंगे। क्योंकि जब हम गौर से जब दूर से देखते हैं तो हमें पता चलता है ये कैलीग्राफी लिखी हुई है, कुछ शेप बीइंग ए डिज़ाइन पॉइंट ऑफ व्यू, ग्राफिक्स के रेफरेंस से कुछ शेप्स विद सम लेटर्स। जब करीब जाते हैं तो हमें पता चलता है कि ये लेटर्स ही हैं अरबिक के, लेकिन किसी डेफिनेट सेंटेंस या डेफिनेट वर्ड्स को नहीं शो कर पा रहे। तो इसमें ये स्टैटिकली ग्राफिक आर्ट के डिज़ाइन के जो स्टूडेंट मुनीब अली ने एक बड़ा मॉडर्न अप्रोच ली है कि लेटर्स को कंपोज किया और एक ग्राफिकल शेप में उसको ढाला, जो कि लेबनान में भी इस तबक़त ये चीज़ें काफ़ी हद तक हो रही हैं और पूरी दुनिया में भी की जा रही हैं। लेकिन हमारे यहाँ कुछ कैलीग्राफर और कुछ कैलीग्राफर आर्टिस्ट्स का ये कहना है कि ये एक ग्राफिकल आर्ट तो हो गया, लेकिन इसमें कुछ एक छोटा सा आंसर कैलीग्राफी के सेंटेंस का, या तो वो किसी अगर बहुत अच्छा होता, अगर किसी आयत से रिलेटेड कोई बात होती, अल्लाह का नाम या हमारे खुलफाए राशिदीन के नाम या बिस्मिल्लाह या और बहुत सारे वर्ड्स और सेंटेंस हैं जो कि क्योंकि इस पूरी शेप के अंदर कुछ ऐसा एक आंसर वो भी होता कि जो कि एक हमारे यहाँ बीइंग इस्लामिक कल्चर में लगाने के लिए वो एक मुतबरक भी माना जाता है। तो वो भी एक बात, एक अलग से बात मैंने की कि एक टच देने के लिए। लेकिन एनी हाउ मुनीब अली ने इसको बड़े बहुत ही मॉडर्न वे में
تشکیل دیا اپنی پینٹنگز کو، اپنی گرافکس کیلیگرافی، میں اس کو نام دوں گا گرافک کیلیگرافی، کیونکہ اس ہیو اے نو سینٹینس ریڈیبل سینٹینس، جسٹ لیٹرز آف دا عربک ان ڈفرینٹ اسٹائلس. تو یہ آلسو ان کے لیے کمپلیمنٹ ہونا چاہیے، کیونکہ ہر ایک کی اپنی ایک سوچ ہے. انہوں نے اپنا آج بڑے اچھا انٹرویو میں بھی یہ بات کو ایکسپلین کیا. ان کی پینٹنگز ابھی دیکھتے ہیں اور ساتھ ہی ان کا جو اپنی پینٹنگز کے بارے میں کیا کہا ہے وہ بھی دیکھتے ہیں. بہت شکریہ. میرا نام منی بنی ہے اور میں 2010 سے آنورڈ جو ہے وہ ابھی تک کیلیگرافی میں کام کر رہا ہوں. اور جو اس میں سب سے پہلے تو یہ ہے کہ میں نے سارا کا سارا کام جو ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ میں نے بہت ماڈرنائز اس کو شروع کر دیا. بیسیکلی میں نے ٹریڈیشنل اپنی پوری پریکٹس کی. خورشید اعظم گور صاحب سے جو ہے وہ میں نے اپنا بیسیکلی ٹریڈیشنل کیلیگرافی سیکھنا شروع کی. اور اس کے بعد اس سے آگے فردر جب کام کو ایکسپیریمنٹ میں لے کر آنا شروع کیا، ڈفرینٹ میڈیمس کے ساتھ، ڈفرینٹ کمپوزیشن کے ساتھ، ڈفرینٹ خطوں کے ساتھ، تو پھر آہستہ آہستہ جو ابھی آپ میرا کام دیکھ رہے ہیں وہ میرا کام ہے. اس سارے سینیریو میں جو میرا بیسک آئیڈیا تھا سب سے پہلے وہ جو سٹارٹ ہوا تو وہ یہ تھا کہ ہماری جو زبان ہے، ہمارا جو کلچر ہے، اس سے ہماری جو کیلیگرافی ہے وہ بہت زیادہ لنکڈ ہے. اور بیسیکلی بینگ اے مسلم یہ ہمارا ایک سیکریٹ آرٹ بھی ہے. تو جب ہم ورڈ سنتے ہیں کیلیگرافی تو ہمارے مائنڈ میں ایک چیز آتی ہے کہ اٹ مسٹ بی لائک کہ یہ کچھ آیت لکھی ہوگی، کچھ سورہ لکھی ہوگی، یا کوئی حدیث یا کوئی شعر، کچھ اس طرح سے کچھ لکھا ہوگا. لیکن کیلیگرافی از آل اباؤٹ کہ آپ نے اس کو رول کے اکارڈنگ کیسے لکھنا شروع کیا. تو بیسیکلی رول کے اکارڈنگ تو میں نے سیکھ لیا. سیکھنے کے بعد اب اس کے بعد جو اگلا جو سینیریو تھا وہ یہ تھا کہ اس کے اندر رہتے ہوئے اس کو کیسے ماڈرنائز کیا جا سکتا ہے. تو میں نے اس کے لیے کیا کیا کہ میں نے اس کے لیے یہ کیا کہ ڈفرینٹ خطوں کو بریک ڈاؤن کر کے ان کو ٹریڈیشنلی بریک نہیں کیا، ان کو ٹریڈیشنلی ویسے ہی رہنے دیا، بٹ اس کے بعد اس کو آگے فردر ہم نے کمپوز کرنا شروع کیا. اور میری جو ایجوکیشن ہے بیسیکلی وہ ڈیزائن کی ہے، کمیونیکیشن ڈیزائن پنجاب یونیورسٹی سے. تو میں نے ڈیزائن اور ٹریڈیشنل کیلیگرافی دونوں کو مکس اپ کرنے کے بعد ایک نئی چیز بنانے کی کوشش کی. اور اس میں میں نے کیا کیا ہے، اس میں نے کہا ہے کہ میں نے کچھ پرٹیکولر چیز لکھنی نہیں ہے، میں نے کیا کرنا ہے، میں نے دیکھا ہے کہ میں نے اس سے آگے فردر چلنا ہے، اس کو اوپن اینڈ چھوڑنا ہے اس سارے سینیریو کو. جیسے آج کی ایگزیبیشن کا ٹائٹل بھی ورڈ انٹو ٹیکسٹ ہے، تو میں نے لیٹرز کو کمپوز کیا ہے. اب لیٹرز میں سے کچھ چیز آپ پک کر سکتے ہیں، کوئی بھی لیٹرز اپنی مرضی کے پک کرنے کے بعد آپ اپنا ورڈ بنانا شروع کر سکتے ہیں. جیسے آپ قرآن پاک پڑھتے تھے یا قاعدے پڑھتے تھے تو آپ حروف توجیہ پڑھتے ہیں، اور اس میں آپ کیا کرتے ہیں، اس میں آپ ڈفرینٹ لیٹرز کو پک کرنے کے بعد ہجے بنانا شروع کرتے ہیں. تو بیسیکلی آپ اسے ہجے بنا کے ورڈ بنائیں گے، ورڈ بنانے کے بعد اس سے آگے فردر آپ پوری ایک اسٹوری کریٹ کر سکتے ہیں. تو یہ بیسیکلی میرا ایک آئیڈیا تھا اس ساری ایگزیبیشن کے بارے میں، کام کے بارے میں، کہ آپ کس طرح سے جو ہے وہ لیٹرز کے ساتھ سے پلے کرتے ہوئے اس کو ایٹ دا سیم ٹائم ایک ڈیکوریشن پیس بنا سکتے ہیں، ایٹ دا سیم ٹائم ایک پینٹنگ بنا سکتے ہیں، ایٹ دا سیم ٹائم ایک آرٹسٹیکلی آپ ساری چیز کو کمپوز کر سکتے ہیں. سو بیسیکلی یہ میرا ایک چھوٹا سا آئیڈیا ہے. تھینک یو سو مچ. ینگسٹر کے لیے جو میرا پیغام ہے، سب سے امپورٹنٹ جو کہ میں یونیورسٹی میں پڑھاتا ہوں تو وہاں پر میں اپنے اسٹوڈنٹس کو بھی یہی بات بولتا ہوں کہ کبھی بھی آپ نے ڈائریکٹلی چیزوں کے اینڈ پہ نہیں پہنچ جانا ہے. ہمیشہ کسی بھی چیز کو جب آپ پک کرتے ہیں تو اس کے ٹریڈیشنل بیسک رولز کو سیکھیں، اینڈ دین اس کے بعد اگر آپ نے اس کو بریک کرنا ہے تو پھر آپ بریک کریں. ہم لوگ جو ہے وہ ڈائریکٹلی پہنچ جاتے ہیں اس کے بریک ڈاؤن پر، شارٹ کٹ ڈھونڈتے ہیں. شارٹ کٹ نہیں ہے کسی چیز طرح کا، آپ نے اس کو ہمیشہ ٹریڈیشنلی سیکھنے کے بعد آگے چلنا ہے. یہ میرا پیغام ہے. اب آگے کیلیگرافی ہو، پینٹنگ ہو، پورٹریٹ ہو، کچھ بھی ہو، لیکن اس کا بیسک رول صرف یہ ہے کہ آپ نے اس کو ٹریڈیشنل وے میں اس کو سیکھنا ہے. تھینک یو سو مچ.